क्या सर देखते हैं अभी मुज़ाकरात डेड लॉक पे चल रहा है सारा। डेड लॉक से भी बात आगे बढ़ गई है। तालिबान फड़ेंगे पहली दफ़ा। अच्छा, जितना इनका कैरियर है ये किसी के हाथ नहीं आए और ये पाकिस्तान के हाथ चढ़ गए हैं। इंडियन राह एजेंसी है, उसने अपने दहशतगर्दी के कैंप बनाए हुए हैं, तो ये बाज नहीं आ रहे थे। हम बैन अवी सतह पर जाके पाकिस्तान के साथ मुज़ाकरात करते हैं, उस पाकिस्तान के साथ मुज़ाकरात करेंगे जो हमें इस्लामाबाद बुला के मुज़ाकरात करता था। क्या बात। तालिबान को लेने के देने पड़ गए हैं। फिर ये वहाँ से अपनी उस गलती को इन्होंने भोंडे तरीके से उसको सही करना चाहा और कहा जी नहीं, बॉर्डर कमीशन नहीं है, ये तो दो मुल्कों का मामला है, हम मिलके आपस में तय कर लेंगे, तो ये मामला हम पर छोड़ दें। ये बॉर्डर कमीशन की जो बात तय हो गई थी दोहा में, उससे मुकर गए। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं हसनैन चौधरी और हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी और तज़कियाकार नाज़िम मलिक साहब। इनसे आज हम बात करेंगे कि पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान जो चलने वाले मुज़ाकरात हैं वो कहां तक पहुंचे हैं और पिछले 2 से 3 जो दौर गुजर चुके हैं उसमें कौन सा ऐसा पॉइंट है जिसमें डेड लॉक जो है वो चलता आ रहा है। और दूसरी जानिब देखा जाए तो मुज़ाकरात के दौरान भी बॉर्डर पर जो है वो कशीदगी है और हर दिन जो है वहाँ पर अफ़गानिस्तान की तरफ से जो है वो पाकिस्तान की हदूद में फायरिंग के वाक़यात जो हैं वो भी रूनुमा हो रहे हैं, लेकिन पाकिस्तान की जानिब से भी उसका जवाब जो है वो भरपूर अंदाज में दिया जा रहा है। तो सर बहुत शुक्रिया टाइम देने का। क्या सर देखते हैं अभी मुज़ाकरात डेड लॉक पे चल रहा है सारा सूरत हाल। डेड लॉक से भी बात आगे बढ़ गई है। अगर मैं समझाने की कोशिश करूँ, जिस तरह हम कहते हैं फड़े गए, तो तालिबान फड़े गए पहली दफ़ा। अच्छा, ज़िंदगी में जितना इनका कैरियर है ये किसी के हाथ नहीं आए और ये पाकिस्तान के हाथ चढ़ गए हैं। हुआ कुछ यूँ है कि सरहदी कशीदगी तो चल रही है, यानी कि वहाँ पर वो TTP को भी सहूलतकारी कर रहे हैं, प्रॉक्सी बनाकर पाकिस्तान के ख़िलाफ़। इस तरह BLA है, इस तरह वहाँ पर इंडियन राह एजेंसी है, उसने अपने दहशतगर्दी के कैंप बनाए हुए हैं, तो ये बाज नहीं आ रहे थे। तो इन्होंने अपनी तरफ से कोशिश की है कि हम इंटरनेशनल लेवल पर रिकगनाइज भी हो जाएंगे, हमारी बड़ी बात बन जाएगी, हम बैन अवी सतह पर जाके पाकिस्तान के साथ मुज़ाकरात करते हैं, उस पाकिस्तान के साथ मुज़ाकरात करेंगे जो हमें इस्लामाबाद बुला के मुज़ाकरात करता था। क्या बात है। तो हम तो कतर जाके मुज़ाकरात करते हैं, सारी दुनिया हमें देखेगी। बिल्कुल सही। तो ये इनके गले में पड़ गया। अब वो वहाँ पर गए हैं तो तालिबान को लेने के देने पड़ गए हैं। पाकिस्तान तो इंटरनेशनल लेवल का चैंपियन पहले ही है। बिल्कुल। तो जब मुज़ाकरात हुए दोहा में, वहाँ पर इन्होंने वादे वईद किए कि ठीक है जी, हम ये भी करेंगे, वो भी करेंगे, दहशतगर्दों को रोकेंगे। ऐसे फिर ये चले गए इस्तांबुल, तुर्किया में चले गए। वहाँ पर जाकर ये पिछले वादों से मुकर गए। मैं आपको आपके तवज्जो से आपके नाज़रीन को बताऊंगा कि दोहा के बाद इस्तांबुल में जो मुज़ाकरात हुए हैं उसकी एक फैक्ट फाइंडिंग एक रिपोर्ट तैयार हो रही है। अच्छा, हाँ जी, जो कतर और तुर्किया इकट्ठे मिलकर कर रहे हैं, और इस रिपोर्ट में बिलवास्ता तौर पर उन्होंने तालिबान को ज़िम्मेदार करार दे दिया है जो पाकिस्तान में दहशतगर्दी हो रही है। अच्छा, हाँ जी, ये बड़ी एक्सक्लूसिव मैं आपको खबर दे रहा हूँ। खबर है ये। और ये जो एक फैक्ट फाइंडिंग रिपोर्ट तैयार हो रही है, ये जब भी नेक्स्ट मुज़ाकरात होंगे तालिबान के और पाकिस्तान के दरमियान, जो मुमकिन तौर पर कहा जा रहा है कि शायद रशिया और चाइना में हो, या शायद में भी इस्लामाबाद में भी हो सकते हैं। ये दोनों ममालिक की जो गैर जानबदार ममालिक हैं, उनकी ये रिपोर्ट अगले मुज़ाकरात में पेश की जाएगी और उसमें लिखा होगा कि बिलवास्ता तौर पर जो पाकिस्तान में दहशतगर्दी हो रही है तालिबान उसके ज़िम्मेदार हैं। एक तो ये यहाँ पर फंस गए हैं। दूसरा मैं आपको बताऊँ कि इन्होंने एक वादा किया था दोहा के मुज़ाकरात में कि हम एक सरहदी कमीशन बनाते हैं, बॉर्डर कमीशन बनाते हैं सिक्योरिटी के लिए। उसमें प्रूव हो जाएगा कि पाकिस्तान की तरफ से दहशतगर्द जा रहे हैं या भारत की तरफ से दहशतगर्द, यानी वो कमीशन चेक करेगा और अपनी रिपोर्ट दिया करेगा। उस कमीशन में गैर एलानिया तौर पर तुर्की और कतर के भी सफ़ीरों ने होना था। तो ये वहाँ पे कतर में वादा करके आ गए। अब जब तुर्किया में गए, इस्तांबुल में गए, तो उनको अपनी गलती का एहसास हो गया। फिर ये वहाँ से अपनी उस गलती को इन्होंने भोंडे तरीके से उसको सही करना चाहा और कहा जी नहीं, बॉर्डर कमीशन नहीं है, ये तो दो मुल्कों का मामला है, हम मिलके आपस में तय कर लेंगे, तो ये मामला हम पर छोड़ दें। ये बॉर्डर कमीशन की जो बात तय हो गई थी दोहा में, उससे मुकर गए और इस्तांबुल में आ गए विज़िट होने के लिए। वहाँ पर बैनुल-अक़वामी जो बरादरी है उसने देखा
کہ پاکستان تو صحیح کلپ رہا ہے کہ یہ ساری دہشت گردی ادھر سے آ رہی ہے. پھر جو دوحہ میں یہ گارنٹی دے کے آئے تھے, وہاں معاہدہ کر کے آئے تھے, جی ہم گارنٹی دیں گے کہ ٹی ٹی پی پاکستان میں دہشت گردی نہیں کرے گی, ہم اس کی روکیں گے. اس کی بھی ان کو اپنی غلطی کا احساس ہو گیا, تو یہاں پر آگے وہ مکر گئے کہ ہم ٹی ٹی پی کے خلاف یا بی ایل اے کے خلاف کارروائی نہیں کر سکتے, ہمارے تو ہاتھ بندھے ہوئے ہیں, اور ہم تو اگر ان کو ہٹا لیا تو پھر راہ کی طرف سے جو ان کو ایڈ آتی ہے وہ بند ہو جائے گی. ہاں, اصل میں ان کا جو بزنس ہے نا وہ جنگ ہے, یہ جنگوں سے پیسہ کماتے ہیں, یہ سارے وار لارڈ ہیں. وہاں پر کوئی سویلین حکومت نہیں ہے, کوئی جمہوری حکومت نہیں ہے, وہاں پر کوئی انسانی حقوق نہیں ہے. ان کا بزنس ہے جنگ کرنا. تو یہ پاکستان کے ساتھ جنگ کرنا چاہتے ہیں اور ان کی خواہش ہے کہ یہ جنگ ہو. اور میں آپ کو بتاتا جاؤں کہ پاکستان نہ تو رشیا ہے اور نہ ہی نیٹو یا امریکہ ہے, وہ باہر کے لوگ تھے, ہم یہیں کے رہنے والے ہیں. ان کو تو پتہ نہیں ہے نا صورتحال. ہم انہی پہاڑوں میں پیدا ہوئے ہیں, انہی پہاڑوں میں ہمارے جو رشتہ دادے ہیں, ہمارے جو جوان ہیں, ہماری جو قوم ہے, ہماری پختون جو بیلٹ ہے وہ اپنی سرحدوں کا دفاع کرنا جانتی ہے. ہم انہیں کر لیں گے. آج جو خواجہ اسد صاحب نے بیان دیا ہے کہ ہم توڑا بوڑا کے جو مسالے ہیں نا وہ بھی بھلا دیں گے, تو پاکستانی قوم, پاکستان کے ادارے, پاک افواج پر اتنی ہمیں ماشاءاللہ ہمیں اپنا اتنا اعتبار ہے, فخر ہے کہ صدر جو امریکن صدر ہیں وہ آج بھی تعریفیں کر رہے ہیں. بالکل ایسے ہی کہ 7 طیارے گرائے ہیں, وہ باہر کے ملکوں میں جا کے وہ اعلان کرتے ہیں. تو یہ ہمارا فخر ہے. پاک فوج جو ہمارا جو مضبوط دفاع ہے, اس نے ناقابل تسخیر بنا دیا ہے پاکستان کے دفاع کو. ہمیں کسی کی اجازت یا کسی کی طرف دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے کہ ہم نے کس کا جواب کس طرح دینا ہے. ہم اپنے دفاع میں اپنا جواب دینا جانتے ہیں, اور جو خود ساختہ اس نے جنگ بندی کی ہوئی ہے, جو روز دھمکیاں لگاتا ہے مودی کہ ہم جی دوبارہ آئیں گے تو یہ کریں گے وہ کریں گے, وہ دوبارہ منہ اٹھا کے دیکھ لیں. اب پاکستان نیکسٹ لیول پر اس کا جواب دے گا. چائنا نے بھی حال میں بھی اعلان کر دیا ہے کہ جیسے بھی ہوگا پاکستان, اگر انڈیا کی لڑائی ہوتی ہے تو چائنا پاکستان کے ساتھ ہوگا. میں آج کی آپ کو لیٹسٹ بتاتا ہوں کہ شمالی تھاد کے جو مقتول رہنما ہے احمد شاہ مسعود, ان کا بیٹا ہے احمد ولی مسعود, وہ کھل کے سامنے آ گیا شمالی تھاد سے. اس نے پاکستان کے موقف کی حمایت کی ہے. یہ جو دونوں مذاکرات ہوئے ہیں, اس نے کہا کہ طالبان ان کی افغانستان میں کوئی پذیرائی نہیں ہے, ان کی عوامی مقبولیت نہیں ہے, قوم ان کے ساتھ نفرت کرتی ہے اور وہ ان سے جان چھڑانا چاہتی ہے. میں آپ کو بتاؤں گا کہ اگلے آنے والے دنوں میں, اگلے آنے والے وقت میں جو افغانستان کی اپوزیشن جماعتیں ہیں, جو جمہوری اور سیاسی جماعتیں ہیں, وہ آگے آنے والی ہیں, اور ان کے خلاف ایک بہت منظم ایک تحریک چلنے والی ہے. اور اللہ نہ کرے کہ پاکستان ان کے ساتھ جنگ ہو. ہم امن پسند قوم ہے, ہم امن چاہتے ہیں, لیکن ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے ملک میں دار اندازی بند. لیکن اب اس کا آگے فیصلہ کیا ہے؟ مطلب ابھی تو مذاکرات ختم ہو گئے, اب کوشش کچھ بھی نہیں ہوا, تو اب آگے کیا چیزیں؟ اب آگے یہ کوشش کی جا رہی ہے, وہ سیز فائر اسی طرح رہے گا جو مطلب معاہدہ ہے, وہ سیز فائر وہاں تک تو ہے کہ وہ کہتے ہیں جی پاکستان ہم پر حملہ نہ کرے, اتنا سیز فائر ہے. ٹی ٹی پی بارڈر کراس کر کے ہم پر حملہ کرے, وہ سیز فائر نہیں ہے. یہ بڑا واضح تضاد ہے طالبان کے موقع میں. اب چائنا اور رشیا درمیان میں آئے ہیں, اور ان کا کہنا ہے کہ ایک موقع ہمیں دیا جائے, ہم مذاکرات میں بٹھاتے ہیں اور کوشش کرتے ہیں کہ کسی درمیانی حل کی طرف بات ختم ہو. لیکن میرا خیال ہے کہ جو دوحہ اور قطر میں ہوا ہے وہ بڑے پن پوائنٹ ہے. اچھا, آپ کو بڑے مزے کی بات بتاؤں, دوحہ کے بعد یہ استنبول میں مذاکرات میں آئے, کیونکہ یہ ایک لینڈ لاک کنٹری ہے, ان کی اپنی کوئی پیداوار نہیں, کوئی ان کی راستہ نہیں ہے. تو یہ پاکستان پہ ان کا انحصار ہے, ماچس کی تیلی سے لے کر اور پوری انڈسٹری چلانے تک جو بھی ہے, کھانا پینا, یہ ان کا پاکستان کی طرف سے آئے گا. اب وہ کہتے ہیں کہ ہمیں بھارت کے ساتھ جو ہے نا تجارت کا راستہ دیا جائے. یہ انہوں نے ایک نئی ڈیمانڈ رکھی ہے مذاکرات میں, اور پاکستان کو ناقابل قبول ہے, اور یہ کبھی ہوگا بھی نہیں. انشاءاللہ اگر مذاکرات ہوئے, میرٹ پر ہوئے, تو پاکستان کا موقف وہ مانا جائے گا اور پاکستانی ون کرے گا. ان کی جو طالبان انٹرنیشنل لیول پر ناکام ہو چکے ہیں اور دہشت گرد ثابت ہو چکے ہیں, اور پاکستان نے ناقابل تردید اس بات کے ثبوت دے دیے ہوئے ہیں. اور اس کے بعد میں آپ کو یہ بھی بتاؤں گا کہ
افغانستان کے وزیر خارجہ ملا امیر متقی جب بھارت کے طویل دورے پر گئے تو وہاں پر انہوں نے وہاں کے فوجی ہیڈ کوارٹر میں رہا اور اسرائیلی خفیہ ایجنسی موساد کے افسران سے ملاقات کی۔ اچھا، یہ تو ویسے بھی اب یہ ویسے بھی کلیئر ہو چکا ہے کہ جب وہ ادھر تھے اور اس کے بعد ہی تو سارا نظام شروع ہوا ہے۔ ہاں، اس کے بعد یہ سارا کام شروع ہوا ہے۔ وہاں پر وہ ہمارے جو دو دشمن ملک ہیں، بھارت تو ہے ہی ہے، اسرائیل کے ساتھ اسرائیل نے مستقل طور پر انڈیا میں ایک اڈا بنا لیا ہوا ہے پاکستان محالہ۔ وہ کہتے ہیں جی ہم ان کو سپورٹ کریں گے انڈیا کو، اگر کوئی جنگ ہوئی تو جو پچھلی جنگ ہوئی ہے مئی میں اس میں بھی اسرائیلی وہاں پر کشمیر میں، تو ان کی جرت نہیں ہوئی پاکستان کو دیکھتے ہوئے، نہ وہ کبھی آئیں گے نہ وہ انڈیا کو ڈیفینڈ کر سکتے ہیں۔ پاکستان کا دفاع اتنا مضبوط ہے کہ یہ 3 4 5 ملک مل کے بھی پاکستان کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے، اور انشاءاللہ آنے والے دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ پاکستان دفاع میں بھی کامیاب ہوگا، سفارتی سطح پر بھی کامیاب ہوگا، اور پاکستان اپنے جو مفادات ہیں ان میں سرخرو ہوگا۔ چل، بہت شکریہ، تھینک یو۔